इंडियन खिलाफत न्यूज़, खबरें आपकी, नजरिया हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि आलिल्लाह ला सियमा बक़ियतुल्लाह व लअनतुल्लाहि अला अअदाइल्लाह। अम्मा बअद, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी। कुरान मजीद का ऐलान है पैगम्बर इस्लाम की अज़मत के सिलसिले में कि तुम अपनी आवाज़ों को भी इनके सामने उनकी आवाज़ पर बुलंद मत करो। आज हम जिस लिए जमा हुए हैं, आप सबको पता है कि हमारे मुल्क अजीज़ ने एक बड़ी साजिश रची गई है, जिसके नतीजे में हमारे मुल्क की गंगा जमुनी तहजीब के ऊपर हमला है। हम सबसे पहले कॉमन लैंग्वेज और कॉमन ज़बान में अपने मुल्क के एडमिनिस्ट्रेशन और जो यहाँ पर हुकूमती इंतज़ामिया है, उससे इस बात का मुतालबा करते हैं कि अगर ये दरवाज़ा खुल गया तो फिर आप इसको रोक ना पाएंगे। इसलिए कि किसी भी दीन के रहनुमा की तौहीन करना ये कभी भी हमारे मुल्क की तारीख नहीं रही है। हमारे मुल्क में गंगा जमुनी तहजीब के नतीजे में आज दुनिया में ये मुल्क पहचाना जाता है। प्यार, मोहब्बत, उल्फत। यहाँ एक मकान की दीवारें, एक तरफ अगर सिंह रहता है तो दूसरी तरफ कुमार रहता है, सामने कोई सिख रहता है तो पीछे मोहम्मद उमर रहता है और मोहम्मद हसन। इन लोगों के साथ संगम मिल करके ये मुल्क की इमारत को बनाया गया और तामीर किया गया है। लिहाजा सबसे पहले मरहले में हमारे मुल्क के इंतजामिया को गौर करना चाहिए और सोचना चाहिए कि कौन लोग हैं जो हमारे मुल्क के इस अजीम तामीरी इमारत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। और दूसरी बात ये कि ये जो तौहीन का सिलसिला शुरू हुआ है, ये खामोश रहने का मकाम नहीं है। हमको हमारे कानून ने, हमारे मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन ने ये हक दिया है कि हम इस बात का मुतालबा करें कि जो लोग भी इसमें शिकार हुए हैं और जो लोग भी इसमें मुब्तला हैं, उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए और बाकायदा कानूनी तौर के पर हम ये लड़ाई लड़ते रहेंगे। और अगर कानून के दायरे में रहते हुए हमारे इस मुल्क के इंतजामिया ने नहीं सुना तो फिर हम बात की जो भी हमारे उलमाए किराम जो भी प्लान बनाएंगे उसके तहत हम आगे बढ़ेंगे। हम अपने तमाम जवानों से सबसे पहले मरहले में ये कहना चाहते हैं कि पहले मरहले में पैगम्बर इस्लाम की सीरत को अपने अमल की सूरत में पेश कर दें, ताकि दुश्मन की जो साजिश है वो नाकाम हो जाए कि जिस पैगम्बर इस्लाम को तुम इस तरीके से पेश करना चाहते हो, देखो उसके फॉलोअर कैसे हैं, उनके दरमियान प्यार मोहब्बत, उनके दरमियान किस तरीके से इज्जत वक़ार अखलाक की ये फिजा कायम है। लिहाजा बांट लें सब लोग, आप लोग मुर्दाबाद मुर्दाबाद वसीम जान मुर्दाबाद वसीम जान मुर्दाबाद अल्लाहू अकबर या रसूल अल्लाह या अली। हमारे जो कानूनी मुतालबात हैं आप सब हमारे उलमाए कराम इस वक्त पेश करेंगे, लेकिन हम अपने पहले जवानों से कहना चाहते हैं कि सबसे पहले गौर करें कि ये कंडीशन क्यों वजूद में आई, ये कैफियत क्यों वजूद में आई। उन्होंने इस तरीके से माहौल को कैसे क्रिएट किया कि वो 8वीं में हमारे दरमियान आकर मूवी बना करके चला गया और हम लोग खामोश रहे। कितने पहले आपसे कहा जा रहा था आप गौर तो करें ये कर क्या रहा है, ये कर क्या रहा है। उसने धीरे धीरे हमले किए, हम खामोश रहे। करबला दियानतुद्दौला में जब ज़ियारत आशूरा हुआ, उस वक्त वो इत्तेहाद का इतना बड़ा सुरमा बन गया तो उसने ज़ियारत आशूरा के उन कलिमात के ऊपर हमला किया और हमारे मौलाना मुमताज जाफर के ऊपर एतराज किया कि आपने यहाँ पर इत्तेहाद की फिजा को आप खराब करना चाहते हैं।
لیکن ہمارے ملک ہمارے ہاں لوگوں میں خاموشی پائی جاتی رہی. اس کے بعد اس نے نہ جانے کس طریقے سے دخل اندازی کی لیکن خاموش رہے. لوگ یہ سمجھتے رہے کہ شاید یہ ایک علاقے کی لڑائی ہے, ایک شہر کی لڑائی ہے, دو لوگوں کی لڑائیاں ہیں. لیکن آج اس کی ضرورت اتنی بڑھ گئی, اس نے ہر علاقے میں ہر محلے میں شیطان اکیلا نہیں اترتا ہے, اس لیے اس میں ضرورت ہی نہیں ہے, اس میں طاقت ہی نہیں ہے. وہ پہلے ہم نواؤں کو اپنے ساتھ کرتا ہے یا تسمی اور لالچ کے ذریعے یا ڈر اور دھمکی کے ذریعے. لہذا آپ غور کریں کہ جو لوگ بھی اس کے ساتھ ہیں ہم صرف اس کا بائیکاٹ نہیں, نہ جانے کب سے چلایا جا رہا ہے, پکارا جا رہا ہے, بائیکاٹ کریے, بائیکاٹ کریے. ہماری شریعت نے ہم کو بتایا ہے کہ جو برے لوگ ہیں اگر ہم نے طاقت اور دم ہوگا تو ہم اس کو اپنی سزا دینے کا بھی دم رکھتے ہیں. لیکن کیونکہ ہم اب قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا نہیں چاہتے. ہمارے مولانا رضی اللہ صاحب نے خطبہ جمعہ میں بتایا, شریعت نے اس کی موت کا بتایا ہے. جیسے کہ سلمان رشدی کی جو اس کی حرکت تھی, جو اس کی سازش تھی, اس کے بارے میں فتوے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلاں مرجع فتویٰ دے دے, فلاں مرجع فتویٰ دے دے. بالکل واضح اور روشن ہے کہ جو اتنی بڑی توہین کرتا ہے اس کے سلسلے میں کیا سزا ہے. صرف وہی نہیں, ہم اپنے ملک کے انتظامیہ سے پوچھنا چاہتے ہیں, جو سیاست مدار ہیں ان سے پوچھنا چاہتے ہیں, اگر اس طریقے کی کوئی بھی حرکت بلکہ اس سے 1000 گنا کم تر حرکت کوئی اور فرقے والا کرتا تو کیا آپ خاموش رہتے, کیا آپ کسی طریقے سے سوتے رہتے؟ لہذا آپ ذرا غور کریں, کہیں ایسا تو نہیں ہے جانے اور انجانے میں آپ سازش کا شکار ہوئے جا رہے ہیں. ایک طرف آپ درخواست کرتے ہیں, ہمارے علماء کے پاس آ کر کے کہتے ہیں کہ نہیں, ہماری گورنمنٹ, ہماری حکومت, ہماری پارٹی سب کا وکاس چاہتی ہے, سب کا ساتھ دینا چاہتی ہے. یہ کیسا وکاس ہے؟ ہم کو کوئی وکاس نہ چاہیے جب تک کہ ہمارے عقائد محفوظ نہیں رہیں. اس میں سب سے پہلے لوگوں کے عقائد کا احترام ہونا چاہیے, لوگوں کی آستھاؤں کا احترام ہونا چاہیے. پیغمبر اسلام صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے بلکہ پیغمبر اسلام کی ہسٹری اٹھا کر دیکھو, ان کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھو کہ انہوں نے اس سرزمین کے اوپر آ کر پرچم اخلاق کو بلند کیا ہے کہ جہاں انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں تھی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. گزارش کر رہا ہوں پلیز میں برائے کرم کچھ نہ کریں, آپ کے جذبات سے ہم واقف ہیں. پروگرام کو ختم ہونے دیجیے, تقریریں جو کچھ کرنا ہے آپ لوگ آرام سے کریے گا. گزارش کر رہا ہوں مولانا سید سید صاحب کی طرف سے کہ آپ اگر تشریف لائیں. مولانا سے نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, اسلام. مولانا سید سید صاحب کی بلا پر السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر خلقہ وآلہ اجمعین. اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. ابھی مولانا محمد میاں نے جو باتیں فرمائی ہیں تقریباً تمام لوگ گفتگو کر چکے ہیں. میں صرف 2-3 باتیں بہت جلدی ایڈ کر دینا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ توہین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ کو مسلمانوں کا اور اسلام کا مسئلہ نہ سمجھا جائے. یہ انسانیت اور بشریت کا مسئلہ ہے. جتنے دین اور مذہب ہیں ان میں کوئی دین ایسا نہیں ہے اور مذہب ایسا نہیں ہے جو شخصیت کو ایک معتبر شخصیت اور ایک بشر دوست شخصیت اور ایک ایسا نظام لانے والا جو انسان کو آگے بڑھانا چاہتا ہے میں مانتا ہوں. اسی ملک میں ہم نے دیکھا ہے, ابھی دیکھا ہے کہ ہمارے برادران وطن جو ہندو مذہب کے ہیں ان کے جو اہل علم ہیں ان میں بھی 2 طرح کے لوگ ہیں. کچھ خالی لباس میں ہیں تو کچھ واقعی علم والے ہیں. جو واقعی علم والے ہیں انہوں نے اسی فساد کے درمیان صراحت سے بات کی ہے کہ ایسی شخصیت کے خلاف بات کرنا جو عالم بشریت کے لیے بھیجا ہوا ہے اور عالم بشریت کی بھلائی چاہتا تھا, یہ جہالت کے علاوہ کچھ نہیں. پہلی بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ مسئلہ اسلام و مسلمانوں کا نہیں ہے, بشریت کا, انسانیت کا ہے.
اور ہر مذہب چاہے وہ کوئی مذہب اور دین ہو یہ سکھاتا ہے کہ دوسرے دین اور دوسرے مذہب کے بزرگوں کا احترام کرو۔ کوئی مذہب یہ نہیں سکھاتا کہ دوسرے دین اور دوسرے مذہب کے بزرگوں کا احترام نہ کیا جائے۔ قرآن مجید میں ہم کو صراحت سے دیا گیا ہے کہ جن کو انہوں نے اپنا خدا بنا لیا ہے ان کو بھی برا بلا نہ کرو ورنہ جہالت میں تمہارے خدا کو برا بنا ہے۔ اسی بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹیسٹ ہے شروع کیا گیا ہمارے ساتھ یہ سمجھ کے کہ یہ کمزور ہے۔ اگر اسی مرحلے پہ ظلم کے خلاف ہونا روکا گیا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جس کے نام سے سب کچھ ہو رہا ہے، جس کے منہ سے ہو رہا ہے، یہ نہ اس کی زبان ہے، نہ اس کا دماغ ہے، نہ اس کا قلم ہے۔ اس کے پیچھے عالمی سازشیں ہیں اور ساری دنیا کی انسانیت دشمن ہے، اسلام دشمن نہیں کہوں گا، جو شیطان کی حکومت چاہتے ہیں وہ اس کے پیچھے ہیں۔ اور یہ کام یورپ میں ہوتا رہا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ پہلی بار اس ملک میں ایسی صورت آئی ہے اور یہاں ہماری حکومت جو اب تک ہمیشہ سدبھاؤنا آپسی محبت کے ماحول کو برقرار رکھنے والی حکومتیں رہی ہیں، اس وقت پورا توجہ نہیں دی جا رہی ہے۔ میں ان دشمنوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ تمہاری سازشیں الٹا کام کرتی ہیں۔ تم چاہتے ہو، تم سوچتے ہو کہ ان کو بدنام کر کے کچھ ان کو چھوڑ کے چلے جائیں گے، مگر ہمارا تجربہ یہی ہے پچھلے 50 برسوں میں تم نے جہاں قرآن کے خلاف لکھا وہیں حق کے ڈھونڈنے والے قرآن پڑھ کے نہ جانے کتنے ادھر آ گئے۔ اب تم پیغمبر کے خلاف لکھ رہے ہو، انشاءاللہ یہ دنیا جاگ چکی ہے، نہ جانے کتنے ہیں جو پڑھ کے پھر ادھر آ جائیں۔ زیادہ اگر ادھر سے ادھر لے جانا چاہتے ہو اس سے کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ 2-4 کو ڈرا کے سزا کی لالچ دے کے یا پیسہ لے کر خرید لو گے، لیکن تمہیں ہم نے صرف بڑی تعداد نصیب ہونے والی میں اپنے ہندو بھائیوں سے خاص کر کے جو یہاں سب سے بڑی طاقت ہے، آج جو گزارش کروں گا کہ آپ کا مذہب کیا اجازت دیتا ہے کہ کسی کا دل دکھایا جائے، کسی کی توہین کی جائے، کسی بزرگ کی بے عزتی کی جائے؟ اگر اجازت نہیں دیتا ہے تو آپ کے مذہب کے نام پہ جو کام کر رہے ہیں انہیں سمجھا کے روکیں۔ میں اپنے عیسائی بھائیوں سے، میں اپنے سکھ بھائیوں سے، یہودی بھائیوں سے سب سے یہ عرض کروں گا کہ اگر آپ اپنے دین پہ ہیں تو اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اور آج ہمارا ٹیسٹ ہے، کل آپ کی باری آنے والی ہے۔ یہ اسلام دشمن نہیں ہے، یہ شیطان پرست ہیں، یہ انسان دشمن ہے۔ جتنا ہمیں کچلا گیا ہے اتنا ہمارا رنگ نکھ رہا ہے۔ ہم مہندی ہیں جنہیں جتنا پیسا جائے گا، واہ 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 واہ، جتنا پوچھو گے اتنی خوشبو پھیلے گی۔ لہٰذا یہ روش بھول جاؤ، انصاف کی باتیں کرو۔ باقی مومنین کرام سے جو باتیں کہنا تھی مولانا فضل جواد صاحب کے پیغام میں بھی آ گئی، خطبے میں بھی ذکر ہو گیا، مولانا محمد میاں نے فرما کیا۔ مذہب ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی کی پراپرٹی، جان، مال، عزت اور دین، یہ 4 قوم کی چیزیں ہیں جن کو نقصان پہنچانے کی مذہب ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ کبھی توڑ پھوڑ نہ کریں، کہیں قانون کو ہاتھ نہ لیں۔ ہمارا مذہب ہم سے کہتا ہے تم قانون کی پابندی کرو۔ اب میں اس حکومت سے ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم تو قانون کی پابندی کر رہے ہیں مگر آپ بھی قانون کی پابندی کریں۔ ہم تو آپ کے اپنے ملک کے آئین کو مان رہے ہیں، آپ بھی اس ملک کے آئین پر جس کا سیکولر کردار ہے اس کی حفاظت کیجیے۔ اور یہ آپ اور ہم مل کے اگر یہ نہ کریں گے تو یہ آپ کے اور ہمارے ملک کو توڑنے کی سازشیں ہیں۔ اس ایک تیر کے نہ جانے کتنے نشانے ہیں۔ صرف آپس میں لڑانا نہیں ہے، ملک کو توڑنا بھی ہے۔ خدا کے لیے ہوش میں جائیے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ تاریخ میں ملک توڑنے والوں کا نام کچھ اور لکھے ہوں اور ملک توڑنے والوں کا کچھ نام اور لکھے ہوں۔ اللہ وہ دن نہ لائے۔ ہماری آپس میں نسبتیں، ہمارے آپس کے تعلقات اسی طرح برقرار رہیں۔ یہ پتہ نہ چلے کہ کون ہندو ہے، کون مسلمان ہے، کون عیسائی ہے، کون سا مالک سے دعا کرے گا اس کی رحمت پوری کائنات کے لیے ہے، ان کے روکے گا رکے گی۔
उस रहमत को फैला और इस्लामिक है उसे निजात देने के लिए रहमत के बारिश में जल्द अज जल्द मीडिया की गुजारिश है कि बस 2 मिनट प्रोग्राम खत्म हो रहा है। आप इधर अकेले 3 उलमा हमारी तरफ से मुकर्रर हैं इंशाल्लाह। मौलाना रजा हैदर साहब की बिला, मौलाना अख्तर अब्बास जवान साहब की बिला, और जो उलमा है वो यहाँ बात इनवाइट कीजिएगा। आप हजरात अलग आ सकते हैं। मेमोरेंडम पढ़ा जाएगा, जो मुतालिबात हैं आप हजरात खामोशी के साथ मेमोरेंडम सुन लीजिए। उलमा बहुत है, खतीब बहुत है, 2 मिनट रुक जाइए, हमारे प्रोग्राम के मुताबिक प्रोग्राम होगा ना। लिहाजा उलमा बहुत है, खतीब बहुत है, गुंजाइश नहीं, सबके दिल की बात यहाँ हो चुकी है। तो गुजारिश कर रहा हूँ मौलाना हैदर अब्बास साहब की वजह से कि वो सिर्फ मेमोरेंडम पढ़ दें, ताकि तमाम मोमिनीन के उलमा का इत्तेफाक है तमाम मेमोरेंडम के निगाह पर। आप हज़रात नारे सलवात के जरिए इनको तस्वीर करिएगा और इत्तेफाक करिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अलीय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिन्होंने अब तक भरपूर हमारा साथ दिया है और इस एहतजाज को पुरअमन मनाने में अपना किरदार अदा किया है, हर एक बंद पर आपको नारे तकबीर और नारे रिसालत बुलंद करना है। हमारे चंद एक मुतालबात हैं जो हम भेज रहे हैं वज़ीर आज़म के पास, वज़ीर दाखिला के पास और वज़ीर आला के पास। उम्मीद यही करते हैं कि ये बदबख्त इंसान जल्द ही जेल की सलाखों के पीछे होगा। जो मजहबी मुनाफरत फैलाने का एक सिलसिला जारी हुआ चाहता है उसे रोका जा सके और हम दीगर अदयान और मकातिब ज़िक्र के मुक़द्दसात का एहतराम करते हैं, हमारे मुक़द्दसात का भी एहतराम किया जाए। नंबर 1, वसीम रिजवी जो मुसलसल फितना और फसाद की कोशिश कर रहा है उसकी करतूतों पर लगाम कसी जाए और पैगम्बर आज़म हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुर्म में गिरफ्तार करके उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत। नंबर 2, पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इहानत में जो किताबचा शाया हुआ है उसकी फरोख्त और तशहीर पर फौरन पाबंदी आयद की जाए। नीज मुसन्निफ और पब्लिशर के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। नंबर 3, वसीम रिजवी जिसे मुसलमान तहरीफ कुरान मजीद और तौहीन रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुर्म में मुसलमान नहीं समझते, उसे वक्फ बोर्ड की मेंबरशिप से फौरन बर्खास्त किया जाए, क्योंकि इस्लाम से खारिज शख्स वक्फ बोर्ड का रुकन नहीं हो सकता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। नंबर 4, हुकूमत हर मजहब के मुक़द्दसात के एहतराम के लिए दस्तूर हिंद के मुताबिक अमल करे और जो लोग मुक़द्दस शख्सियात की इहानत की जुर्रत कर रहे हैं उन पर कानूनी कार्रवाई की जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। नंबर 5, जिन शरपसंद तंजीमों और अफराद के साथ वसीम रिजवी इस्लाम, कुरान मजीद और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करके मुल्क में फिरका वाराना फसाद की कोशिश कर रहा है, उन पर भी कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और मुल्क की सालमियत और अमन को बरकरार रखने में बिल्कुल गफलत न बरती जाए। नारे तकबीर। नहीं, अभी आपको अपनी आवाजों को बुलंद कर देना है। नारे तकबीर। अभी गुंजाइश है और वह भी इंशाल्लाह आपका साथ देंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। मैं गुजारिश कर रहा हूँ आखिर में मौलाना कल्बे जवाद साहब की नियामत में जो बातें कहना चाहते हैं इमाम जुमा आज के मौलाना रजा हैदर साहब के खिलाफ वो कहें और प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान है। मौलाना सैयद रजा हैदर साहब। आ जाओ भाई। नारे तकबीर।